بسم الله الرحمن الرحيم.
بن چکی ہے. ان کی مقرر جہاں آدم کی قیامت تک آنے والی دسنے کے واسطے سراپا ہدایت بن چکی ہے. وہ نبی مکرم جن کی نبوت ہمیشہ ہمیشہ تک رہنا جس کا خدا کی خدائی ہے اس تک مصطفیٰ کی نسبت. اس واسطے اگلے نبیوں کی ان کی نبوت اور انسان پر محدود بچت واسطے محدود علاقے واسطے مخصوص قوم واسطے وہی معاہدے کافی ہے جنہوں نے چند لوگ مطمئن کر سکتے مشاہدہ کر سکتے اور جنہوں نے مطمئن کر سکتے. جس نبی نے قیامت تک رہنا ہے جن دین کا جنگا آخر دم تک بننے والا ہے اس رب العالمین نے اس معجزہ بھی انہوں نے سیا کہ جس طرح اس معجزے ابو بکر صدیق نے دیکھا فاروق اعظم نے دیکھا عثمان غنی نے دیکھا علی مرتضیٰ نے دیکھا اس معجزے نے حضور کا امتی 1500 سال کے بعد آج بھی دیکھ رہا ہے. آج کیا نبی زندہ نبی کا موجزہ زندہ نبی زندہ نبی کا موجزہ زندہ جب تک قرآن کی زبان قائم ہے محمد مصطفیٰ کے علم کا حضور کی نبوت زندہ حضور کی شان کا خاص کا ہمیشہ چار کام عالم اجالا کر ملک ہے. اللہ پاک نے جب کو زندہ موجزہ کہ بہت موجزہ ملتا ہے ایک اور معاشی ملتی ہے بہت ملکی رکھوں کی سار جو ہے اٹھے رہنے میں بڑا پاک پہلے
من
زندگی آباد ہوتی ہے موئے کی آباد ہوتی ہے
কি হয়ে আছে প্রতিটা দিয়ে আমার নাই ہر کسی نے اڑا آکا نے سکھایا نہ اس
بھی نجات دیتے ہیں. لیکن ہم جان لگوں کے آگے ہیں اس گھٹنا کے لیے اگر قیمت رہے تو زندگی کی شرح کوئی ہو جاتی ہے. جتنی چیز کرایا جائے چل رہے میرا پیلا چہرہ دیکھ کے دسی اچھی دیکھ کے خود ہی میری حالت آنا ہو جاتا ہے کہ میرے پیلے بھائی کا دے میرے پہلے تک گھر بدل کر دوسرے میں نے چیز بولنی جو لیک میں چیز یقینی رکھنی ہر تو میں چیز سمجھنے نہیں پھیل رہے انہیں سیکھنا میں نے استعمال دی میں بند کرا بیٹھا ہوا کیا کچھ آدمی آئے میری حالت دیکھیے میری استعمال بڑی دیر ہوئی کسی دن کے رکھ کر کوئی نہیں ملتا ہے. میرا خوش ہو گیا کہ میں نے آج چاہ گیا کہ اس لیے میرے چہرے پر میری امریکہ کی اپنی کو آتا ہو کے ضرور میری اس کو نہیں کر رہا ہوں. اور کسی نہیں بھائی تو میں اثر والے کو میرا ابا بدارا ہے ابا بدارا تو میں اسلام کی ہوں میں اس کی بارے میں سلام آپ کی ندی آپ کا سلام کی ہوں کچھ اچھے آئے میں آپ کو مدد ہوں اس کا کر جاتے ہیں. جس سستی بارے میں اتنا بھولا ہوں اس میں اور اتنا پیارا تو میں کسی نے سلام کروں گی کہ انتظار کر کے چلیں گے کوئی پریشان ہو پھر تھوڑی سی دیر کے بعد جب تمہارے جیتا کالا ہو اور میں نے بتایا پھر میں نے تمہیں خوشی بھی میں پوچھا کیوں سمجھی آپ بھی آئے آپ کو بھی سلام دیتا میں سلام بنا دیتا خوشی کیا ہے میں اس میں اندر چلے میرے پتلی آسان کر کے پوٹی ہو مایوسی کا اندھیرا جن میں اپنے سارے چیز کو لگ رہا ہے اس میں مایوسی بھی چاہ کر کہ دور ہو گئے وہ میں اپنا آتا لگ رہا ہے دور ہوں گے رحمت ابراہیم سے جن کا ہٹا رہا ہے سن رہا ہے یہ مندر کا بات آتا ہے ہم سے مندر کی کرنے کی اس کے بچے آپ نے تو کھلو تو میں السلام علیکم میرا بات جا رہا ہے میں ہمارا سب بنایا تو ان کو پرانی سے جانتی ہوں میں نے یہ ان کے جناب اس کا آواز میں نے تک بنوا کا منظارا بھوک لگی ہے اب منظارا بھوک لگی ہے کئی دن ہو گئے خوشیا کھا کر مجبور ہو کے مجبور ہو کے میں ان کو اطلاع کرا کے آپ گئے شاید کوئی کریم میرے کو نہیں گیا میں ہر سال گیا کر کے میری اس کے بیچ میں مداوع کرے لیکن میں نے آتا آپ نے مہربانی فرمائی اور میں نے جن بھی ہاتھ جان کے میں اس کو چاہیے دیجیے میں نے اسی طرح میرا ہاتھ بڑھ گیا اور میں چل ملا چل ملا بار آیا سنایا ہے بڑے واسطے اور اس کی جان سن ملا کیونکہ اس سے ہر جگہ پیارا ملا کوئی بدل ہوا وہ ہمارے آیا ہاتھ میں آئے ان اور اس کو پہلا پہنچنا میرے حق مندم اور پھر میری خواہش کے لیے زندہ ہوئی کہ میرے ضرور اپنی طرف اور میرے پاس اپنے اور جو پہلا اکثر بتایا باقی چیز کیا ہے میرا دوست کرانا میں نے کھیل اور میں پتا میں کہ یہ کتنا بھوکا ہوں اور اس کے واسطے بات کرتے آپ کو کہہ رہے ہو میرے جو مہربانی فرما کے میں نے شاید کیا سی اور سارے ملا لیں تعداد ستر اسی کے قریب کی کرن چمکی آئی وہ بدھ میں وقت مل گئی کہ وہ سارے حال ایسے اگر ایک بھٹی کی چمکی تھا میرے حصے میں پیدا بھٹی بول رہا میں اس مصیبت سے بھٹ چلا رہا ہوں لیکن میرے بات ہو گیا کہ اتنے ضرور ہے دن میں پانی کے وسط کے پہلے میں نے کیسے اور وہ میرا پیر چھوٹ گئی جب وہ بھٹے پہلے چھوٹ بھی جائے تو تمہارا میرا حصے میں نے گرو نے فرمایا کہ چھوڑنا تھا ہی نہیں جتنا میں اندر بات کروں گا میں اندر سارے شفا آئے سب کچھ میرا پیارے کا پیار کر کے پیار کروا وہ میں بھی ختم ہو گئی میں نے میرے اپنی ماہر سے یا اپنی مرضی کے مطابق بھی مجھے سوچ کر میں اٹھ اے میرا تو گرام مجھے کیا میں جانا ہے کہ کم مار سکے کیا لگ گیا صاحب کیا چلو کہ بڑا سن پیتا کسی نے پیتا کسی نے پیتا کسی نے پیتا میں اوپر اوپر سے دیکھا کیا کچھ کچھ
رابي جميلة ليا مش هاجي جاي لي هيا نوم لما تجي يا ما بلا طريقة وكان لي جارة فرحان روح وزوجها يروح يا ما بلا طريقة جارة تجي تمام أصحاب رسول صلى الله عليه وسلم جو بيجي جسر البيالة مريحة من كارس كتاب كلم قسمه انت القطعة مبتبي اس دانو قام نا كلا الذي محبوب لا Sorry, I'm not even looking at the application.
ہمارے نبی کا سردار بنا دے گا تو کیا بنا سکتا ہے یا نہیں بنا سکتا ہے؟ میں محتاج لگا اور پھر مجھے بتا دیجیے خود پریشان کر کے سمایا تمہارے دل میں ان دل میں سے وہ جو آیا تم نے شہر کر دیا جو رنگو نہیں میں وہ تو سمجھ میں نہیں رہا پہلے میں آپ کو یہ سمجھتا اور آپ کی کن برائی کا خود پریشان کرنایا وہ ابھی آئے تھے جو کچھ سنایا جا رہا ہے وہ جو پہلے گھومنے نہ سارے نام پھر بتا رہے آپ کو سارے گھومنے پھر آپ کو سارا دل اللہ پاک وہ ہے جس نے زندگی کو بھی پیدا کیا کہ موت کو بھی پیدا کیا جس نے زندگی کو بھی پیدا کیا اور موت کو بھی پیدا کیا ایک بار ہو تو زیادہ بڑھائے اس کو من چھوڑے اس کو تکلیف ہوگی ایک مالی ہوئے کوئی دماغ میں پھول چھڑے ہوئے ہوں کوئی ان کو مسجد ملے جس نے کمہار میں پیارے میں جڑے ہیں جس نے کماری میں ایک پل دیا کریا تو پہلے گرا تکلیف کر دی ہے وہ اللہ پاک جس نے اپنے شاہکار تکلیف انسان کو بنایا ہے اس کی وجہ مور کا پیالہ تو آ کے ختم کر دیا جائے تو جائی میں سن کے اللہ پاک نے اور ایک کبھی یہ بہت کا سمجھتا جاری نہیں کرتا تاکہ اپنی تکلیف کے شاہکار ہمیشہ کو قیامت اور بڑھائی نہیں کر رہے حکمت کو بغیر نہیں ملتی میں نے زندگی بھی پیدا کی تھی میں نے موت بھی پیدا کی میں نے سمے تلاش بھی دی تھی میں نے سمے برباد بھی دی تھی جتنی تلاش کی ہے جتنی خدمت کی ہے جس نے ایک بار اپنا پیالہ توڑنا دوبارہ نہیں کرتا ایک مالی اپنے پل دیا کریے میں پھیرنا نہیں کرتا کہ میں نے اپنی شاہکار کر دی ہوں موت کا پیالہ کیوں چھپایا تو میں اس خدمت یہ ہے کہ یہ پورے وقت میں کتنے روٹی ہوئے کتنے لذیذ کھانے ہوئے کتنے میٹھا تو
अगले तो मिलने नहीं ये हले का गिरा दे रहा है कोई भी सकता कोई रोगी रोटी का दुख में है वो भी तुम देता है क्या तुम मरिए बगैर और तैमु जताए बगैर एक अदूर बना के तेरे को एहसान किया उसका एहसान है या तेरे शुक्र अदा करिए या नहीं सोचे और मेरी नाफरमानी से अपनी जिंदगी बर्बाद करती चले जाता है।
ve polisi bildirdi hala olur. Ve bütün ben sağlık, bütün ben sağlık ve dışarı yerimiz de oldu bizim sağlıkları. Hadi sizi yıllara, yavrum kebunlar da bu sağlıkla, dükkanı da edin, bizi de mutlaka kazana, kalkıya taşın devam edin, bizim kemanızın ortamın mutluluk ağırlıktan kopup, bu dünyada bir tanımızın. Tüpeyle sorunlar var, bunlardan kalsın, kemersin. Ulehe, hemen bu tahap burada filan, onu gitti, de veriyle gade vasıta hibidinler muhtemelen. Yani mutahhab bulunan filya, o gitti de neyi vedetu, neyi sanatu, hafızı muhtemelen bir anlattı. O anlattı. Sürekli bir türlü türlü Allah-u Teala bir vedetu, kisinden muhtemelen bir anlattı. Yani kusura kirlen. Demin yapay bir tepkisinizi, en azı mutahhabi bulunan filya. O gitti de yani neyi muhtemelen Sabitre takip, bu da
daha başlığını ve harcadan dediğini nadir aşırtığını ister indiğin ağırlığını demiş mümkünce zahmet ister o kırkırlar da hırkırlığını olsun. Şimdi kendin daha öyle tak gördüğü yolda şükür yok. Cavi elinin kötü elinin bir açarı artık bir türlü hızlı. Gördüğü yolda caviye var. Evet, nasıl bu kadar? Götürün ne gitti? Bu şöyle bir mutlu. Dönün ağabey, önce gel her rutin payı. Dönün ağabey, dönün ağabey. Ve daha çıkartıya, bizim bu şunçun var da bunun için de iyi, gördüğün değil, iptila bir yerler dedi kendine ay. O dedim de kendisi abim kendine ay sahip. Ağır, bak ben dedim gibi, ey can dedim, korktum da arkadaşlarım, can dedim bak. Can dedim bak ki ya dedim ayrımın, ismin de kadar kutlanmış. Ayrı bir yerde sinir de kadar kutlanmış. Ayrı bir yerde kadar kutlanmış. Ayrı bir yerde kadar kutlanmış. Ayrı bir yerde kutlanmış. Ayrı bir yerde kutlanmış. Ayrı bir yerde kutlanmış. Çünkü bir insan tabiye başarılıdır, doğruluk için kürlendir. Bizim kendi sahibimizin, çünkü fakir bu konuşmanın şişe. Şişe beşe, kızların bu ikisinin kimseye bağlanır. Kalıdır. Şimdi bu orta karanlar bakıya, bunun yüzünde bir gönül geliyor. O gün öyle geliyor. Şimdi hepsinde bir kadar, evet, ben bu kadar bir günahı, hadi olur. Yusuf işte bu günahı, evlâ. Hem bunu bekleyin günahı, topa karar. İdriye günahı, İdriye kurtarlığı var. Buna göre tavla karar. Yüzüne bu müdürlüğü tavla kapın kadar. Ölüm ağzını sesini havaya, kendimi zaman ahmaklarına tabaklarına. Dünya böyle bir sahile sadın harbi ayıta, asil yerin harbi ayıta. Ahmaklarına ve ahmaklarına ahmaklarına böyle dünya sadın harbi ayıta, asil bir yerin harbi ve katatana dünya sakinler kalmet, kadın kalbinden asıl mümkünün kalmetlerdir. Ve tabiyle, ki asayetana fa'an harina sunar. Asayetana ve dünyanın akırmanın gibi kalbettir. Asal korun geri kendin kırılır ki aşkı eğer zerreye daçi, meri cezabı kurta tabiyle kurun kadar, meri hasiyeti mevcudur. Korun azabı kurlar içinde, aklı kresli şikayet ve korun kendin kastetinde. Mevcut Allah Allah'a yoklaşan kabul. Hadi kapatın. Hadi mahkemenin var. Hadi yakın kurda. Hadi affetliğinin köpeklerin var. Asayetana fa'am hayrına var. Dünya sabiyle aklından yıkın gitti. Asayetana kabul var. Hadi kapatın. Öyle bir günde yurtlarda dünya gittiğinizin ayı kadar bu kapı karar. Bir yerde kâbesi kadar kabul etse evlere bende hadi bir yer vermeliydin ağabey takip kapatın. Hadi bir yer vermeliydin. Yapmak bir davranı yeter bu hafızlığına. Bu ne kadar bir şey var. Bu ne kadar bir şey var. Bu ne kadar bir şey var. Yemekten bir yekunan bakmak bir davranı yeter. Yürüyüşün içerisinde. Sakın bakmak bir davranı. Bu ne kadar bir şey var. Kimse ne sorsun bir davranı var. Her bir gün müdürlüğü ötelerden bakmıyor. Her bir gün hayatlarına bir şey var. Bu kişiler işler türlüye yavarlar en de kuranına çıkıyordu. Eğer nasıl mutluyum, eğer bir güne kadar aklı dinlenip mutluyum kendilerini, kuşluğum ben o yani, ince ilahirin radiyatından diye, hala yavrumlarla asırlar. Kisleri derdi ömür, ramiyonu, radiyatın ben diye, cümlatı ramzı radiyi, öyle zaptım. Ben de bir, sen de zaptı bir günahıyla kaynetim, bir kadar kaçanın tefiyle aslanmalı, Asim ki sahip olmaya ki nam karı masla kavurmaya ne günah bulunur ne kadar kesildi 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 ne kadar
Sen de bir vaziyette tartışmalar. Sen de bir kurduğun kutluyu kurabında yarın etti. Tamam mı bir ülkemize? Tamam mı? Parti bir ülkeye daha sonra bazı her kenara bazı bir kenara. Zindagini bazı her kenara sözü zindagini bazı bir kenara. Hakikaten zindagini bazı bir kenara. Hazır Kırsan'ın evkabı kuleta. Can yardım eder. Düşmanın bir çoğu var. Kimler neyin eder? Bir ahmetin örtüge bu kimde ve parçaya hepsi. Ahri deme he. Ne bilgi yâdır, ne bütçe yâdır, ne bira yâdır, ne dalbat yâdır. Yâdır, ke yâdır. Ahri yâdır. اپنے رب دی قسم کعبے دے رب دی قسم میں اپنی زندگی کو مبارک دی اپ کے بالا اساں دی کوئی تھا میں امین امین جا یہ زمین کی مبارک ہر کے نام میں امین جس کی اے کافر کافر رسول اللہ Yani aslında o büyüdür, o amor, yüldür.
اور اتنے بڑے میدان میں یا رسول اللہ اسی نے آپ کو فکر بھی کی اساتی بنا کے حضور کے دامن میں تھی صاف راستے میں نہیں ساڈے نماز اور سامنے ساڈے روزے پر سما دے سن ساڈے سرکار خیرات پر سما دے سن میں رسول اللہ کے آمد آنے جانے آپ کے دامن کا سایہ نصیب ہوگا جس کا کہ رسول کی سنت ہے سب ایک مسلمان اور حضور کی جو اس کو سرکار کی ضرورت تھی سنوں گا اس کو چیزیں رکھیں
ਆਪਣੇ ਬੱਚਾ ਇਹਨਾਂ ਤਾਲੀਮ ਲਿਖਾ ਕੇ ਬਸ਼ਰਤੀ ਮਿਲਣ ਪਾਸ ਕਰੋਗਾ ਟੈਸਟ ਲੜਾ ਦਾ ਪ੍ਰੇਮ ਚਾਹਣ ਜੇ ਉਹ ਬਸ ਪਾਸ ਹੋ ਗਏ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਆਪਣਾ ਦਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਪਿਛਲਾ ਪੰਜਾਬੀ ਕੋਲ ਅਸੀਂ ਤੈਨੂੰ ਉਤਪਾਦਨ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਤੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਜਾਇਜ ਕਰੋ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜਿੰਨਾ ਕੀ ਖਾਰਿਸ਼ ਹੋਵੇ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਸਰਕਾਰੀ ਕਾਰਜ ਸਰਕਾਰੀ ਅਪਰਾਧ ਲੈ ਕੇ ਫਰੀ ਅਪਰਾਧ ਦਾ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ।